وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحان اللہ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا امی لگتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کے کسی معلوم سے تعلیم حاصل نہیں کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم من جانب اللہ متعلم تھے. ظاہر ہے جس ہستی کو تعلیم دینے والا خود حالی کے کائنات اللہ جل جلالہ ہو اسے کسی اور سے تعلیم حاصل کرنے کی کیا ضرورت ہوگی. آقا کریم کے والد آپ کی ولادت باسطے سے قبل انتقال فرما گئے اور ماحول وہ ماشا تارا بت پرست تھا جناب اعلیٰ. مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہ صرف ان تمام علائشوں سے پاک صاف رہے بلکہ جسمانی ترقی کے ساتھ ساتھ عقل فہم اور فضل کمال میں بھی ترقی ہوتی گئی. یہاں تک کہ سب نے یکا و یک زبان ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو صادق و امین کا حاتم دیا. سبحان اللہ. علم حاصل کرنے کے لیے آیا ہوں بڑی دور سے. یا رب میری جھولی بھر دے علم کے نور سے.